कागजात नामजदगी जमा कराने का दूसरा रोज़ आम इंतखाबात के लिए सियासी सरगर्मियाँ अरूज पर। कागजात नामजदगी जमा कराने और हासिल करने का सिलसिला जारी। उम्मीदवारों की इब्तदाई फहरिस्त 23 दिसंबर को जारी की जाएगी। नून लीग ने इलेक्शन कमीशन से कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए 2 रोज़ की तोसी मांग ली। मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा सेनेटर इसहाक डार ने कागजात नामजदगी में तोसी के लिए इलेक्शन कमीशन को मरासला लिख दिया। मरासले में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन पोलिंग तारीख में तब्दीली के बगैर शेड्यूल में तरमीम कर सकता है। कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए सिर्फ 3 दिन दिए गए। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल के लिए 7 दिन मुख्तस किए गए हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का अहद चीमा को आज ही ओहदे से हटाने का हुक्म। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने निगरान मुजरा को हटाने के मामले पर निगरान वज़ीर फवाद हसन फवाद के मुतालिक केस की समाअत की। दरख्वास्त गुजार सैयद अजीज़ुद्दीन काका खेल एडवोकेट पेश न हुए, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के घर पर दस्ती बम हमले का मुकदमा दर्ज। CTD पंजाब ने वाक़े का मुकदमा कांस्टेबल सज्जाद हुसैन की मुद्दत में दर्ज किया, जिसमें दहशतगर्दी कार्य सरकार में मुदाखलत समेत संगीन दफात शामिल की गई। FIR के मतन के मुताबिक नामालूम मुल्ज़िमान ने किसी की इमा पर ग्रेनेड से हमला किया, जबकि घर के गैराज में बम फेंक के और 2 पुलिस एहलकार जख्मी हुए। सादिकाबाद के नवाही इलाके रहीमाबाद में गैस की बदतरीन लोड शेडिंग जारी है, जिससे घरेलू सार्फिन को शदीद दुश्वारी का सामना है। शहरी महंगे दामों पर लकड़ियां और LPG गैस खरीदने पर मजबूर हैं। रहीम यार खान थाना कोर्ट सब्जल पुलिस की इंसदादे अगवा बराए तावान एंटी हनी ट्रैप सेल ने फैसलाबाद के शहरी को अगवा होने से बचा लिया। फैसलाबाद के शहरी अलादिता जफरुल्ला शादी की झांसा में आकर उबाड़ो सिंध जा रहा था। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि कायद-ए-आज़म अकेडमी फॉर एजुकेशनल डेवलपमेंट जेहलम की जानिब से गवर्नमेंट राजा गजनफर अली खान हाई स्कूल पिंडादन खान में भी प्रिंसिपल मलिक शौकत अली की ज़ेर निगरानी उस्ताज़ा इकराम की ट्रेनिंग का एहतमाम किया गया। इस ट्रेनिंग का बुनियादी मकसद ऐसे बच्चे जो आम बच्चों के साथ तालीम हासिल नहीं कर पा रहे, उनको आम स्कूलों में तालीम के अमल में शामिल करना है। मास्टर ट्रेनर्स में मलिक नुमान इम्तियाज़ अवान, राजा हामिद अली खान, राजा अरसलान जफ़र, मुसद्दिक बिलाल शामिल हैं। रहीम यार खान आम इंतखाबात 2024 के इनाकाद के लिए रिटर्निंग और असिस्टेंट रिटर्निंग अफसरान की तकरीब हल्फ बर्दारी। ज़िला के 19 रिटर्निंग और 38 असिस्टेंट रिटर्निंग अफसरान ने अपने ओहदे का हल्फ ले लिया। रहीम यार खान डिप्टी कमिश्नर डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर शकील अहमद भट्टी ने रिटर्निंग असिस्टेंट रिटर्निंग अफसरान से हल्फ लिया। वोटर्स के हवाले से गुजारिश करता चलूँ कि अवामुन नास से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बिहाफ पे मैं ये गुजारिश करूँगा कि वो हमारे यहाँ जो है पोल डे को 8 फरवरी को ज़्यादा से ज़्यादा वोट कास्ट करने के लिए निकलें, ताकि उनके चुने गए जो नुमाइंदे हैं वो असम्बलियों में बैठ के उनके लिए बेहतरीन किस्म की कानून साजी करे और उनके बच्चों के मुस्तकबिल के लिए जो है वो कोशा रहें। बाकी इंतज़ामात के हवाले से कल हमने हलफ की तकरीब की थी, जो DRO साहब ने ROs और AROs से हल्फ लिए हैं, तो वो तकरीब हमारी हो चुकी है और इंतज़ामात के हवाले से हमारी तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पोलिंग स्टेशंस की जो ड्राफ्ट लिस्ट है वो परसों तमाम ROs को प्रोवाइड कर दी गई हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन शेड्यूल जारी कर दिया और हम बिल्कुल इलेक्शन के मोड में आ गए हैं। पब्लिक नोटिस हमारे हो गए हैं, हमने हलफ ले लिया है। 19 बुनियादी तौर पे हमारे ROs हैं और 38 AROs हैं, तो इन सब से मैंने हलफ लिया है और मैंने खुद भी इलेक्शन कमिश्नर के पास जाके हलफ उठाया है। CPDI की जानिब से जेहलम में सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में CPDI की जानिब से पाकिस्तान में बजट की शफाफियत पर सालाना रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें वफाकी और सूबाई सतहों पर बजट साजी के अमल में खामियों की निशानदही की गई और बजट तजावीज़ पर शहरी ग्रुपों,
حکومتی اداروں اور اہم اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ وسیع پیمانے پر تبادلہ خیال کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ پاکستان کو شہریوں کی شرکت کو فروغ دینے کے لیے ایک مرکزی ڈیجیٹل پلیٹ فارم شروع کرنے پر غور کرنا چاہیے جو شہریوں کو آسانی سے سمجھ آ سکے۔ حکومتوں کو بجٹ کی تشکیل کے اہم مرحلے کے دوران ممکن عوامی مشاورت بشمول ٹاؤن ہال میٹنگز اور ورکشاپ کے آغاز کو ترجیح دینی چاہیے۔ رپورٹ میں خواتین اقلیتوں، بچوں اور معذور افراد کے لیے الگ الگ بجٹ سٹیٹمنٹ تیار کرنے کی مطالبہ بھی کیا گیا۔ رپورٹ میں پاکستان سٹیزن بجٹ پیش کرنے کے عمل کو مخصوص قانون سازی یا ضوابط کے ذریعے باقاعدہ بنانے پر زور دیا گیا۔ سی پی ڈی آئی کی رپورٹ کے مطابق حکومتوں کو بجٹ سازی کے عمل میں شہریوں کی شرکت کو قانونی تحفظ دیا جائے اور حکومتی اداروں کو بجٹ سازی کے عمل کے مختلف مراحل کے دوران شہریوں سے مشاورت کا پابند بنایا جائے، خاص طور پر بجٹ کی تشکیل اور اس پر عمل درآمد کے دوران ارکان پارلیمنٹ کے کردار کو بڑھایا جائے۔ سی پی این بی اے کی رکن تنظیم اور سی آر جی کی زیر اہتمام شفاف بجٹ سازی پر اسٹیک ہولڈرز ڈائیلاگ کے دوران منتخب نمائندوں، مقامی حکومتوں کے نمائندوں، سول سوسائٹی اور تنظیموں اور میڈیا کے نمائندوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر وسیم اور امجد گوندل نے کہا کہ پاکستان میں بجٹ کی شفافیت کی صورتحال 2023 پر مبنی چوتھی رپورٹ جاری کی گئی ہے۔ سعودی عرب سے ہمارے نمائندہ خصوصی عامر شمون چاند کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے ساحلی شہر الخبر کے ایک مقامی ہوٹل میں ایلیٹ کلب سعودی عرب کے بانی جویریہ اسد کی پہلی کتاب یو نیڈ یو کی تقریب پر رونمائی منعقد ہوئی، جس میں پاکستانی کمیونٹی سمیت مقامی، سعودی اور دیگر کمیونٹی سے مخصوص افراد نے شرکت کی۔ کتاب کی تقریب رونمائی سے مہمان اعزازی میاں اجمل جمیل نے یو نیڈ یو کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ جویریہ اسد نے ہمارے معاشرے کی ان خواتین کو روشنی دکھانے کی کوشش کی جو کسی نہ کسی وجہ سے اپنے خوابوں کو پورا نہ کر سکیں۔ یہ کتاب اپنے قارئین کو ایک مثبت اور تعمیری سوچ کے ساتھ اپنے خوابوں کو پورا کرنے میں ایک سنگ میل ثابت ہوگی۔ کتاب کی مصنفہ جویریہ اسد کا کہنا تھا کہ آج ہمارے معاشرے میں کتب بینی کا رواج کم ہو چکا ہے، اس لیے ضرورت ہے اس امر کی کہ نئی نسل میں کتب بینی کو فروغ دیا جائے تاکہ ان کی شخصی اور فکری تربیت سازی کی جا سکے۔ تقریب سے عبدالقادر کبانی، شفق عمران، زینب منہاس، مدیحہ مزمل، احسن ملک، مزمل شاہ، محمد جواد، سعدیہ تجمل، عائشہ طارق اور دیگر کا کہنا تھا کہ آج کل کے ڈیجیٹل زمانے میں کتب بینی کی عادت ناپید ہو چکی ہے اور یہ کتاب مطالعے کے رجحان کو تقویت بخشے گی۔ جی، میں آج بہت خوش ہوں اور فخر کے ساتھ آج میں کہنا چاہوں گی کہ آج میری کتاب کی رونمائی ہے اور میرا ایک بچپن کا خواب جو میں ایک لکھاری بننا چاہتی تھی، ایک رائٹر بننا چاہتی تھی، لیکن بہت سارے خوابوں کے ساتھ یہ خواب بھی ادھورا رہ گیا، لیکن زندگی نے مجھے ایک اور موقع دیا اور الحمدللہ میں نے اپنے اس خواب کو پورا کیا۔ اور اس بک کا خلاصہ صرف یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اگر ایک دروازہ بند ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ آگے گرو نہیں کر سکتے، آپ کو خود اپنے راستے بنانے ہوں گے، خود آسمان ڈھونڈنا ہوگا اپنے پر پھیلانے کے لیے۔ احمد لندن کے مقامی ہوٹل میں یو کے بزنس پاکستان کونسل نے پاکستان ہائی کمیشن ڈاکٹر محمد فیصل کے اعزاز میں شائع کا اہتمام کیا۔ تقریب میں لندن کی نامی گرامی بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی تاجر برادری میں شامل مرد و خواتین نے بھرپور طریقے میں شرکت کی۔ مہمان خصوصی ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل نے تقریب میں آئے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مجھے آپ سب سے مل کر بہت خوشی ہوئی اور میں اسپیشلی مسٹر عطا حق اور یو کے پاکستان بزنس کونسل اور ان کی ٹیم کے ساتھ ساتھ تمام شرکاء کا بھی خصوصی طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اپنی مصروفیت زندگی سے وقت نکالا اور یہاں تشریف لائے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے یو کے بزنس پاکستان کونسل کے ہریٹینٹ مسٹر عطا حق کا کہنا تھا کہ میں نے اپنی اس تنظیم کی بنیاد تب رکھی جب کرونا میں پوری دنیا اپنے گھروں تک محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ مسٹر عطا حق نے اسپیشلی طور پر ہائی کمیشن لندن میں ٹریڈ منسٹر جناب شفیق شہزاد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ٹریڈ منسٹر نے اس وقت ہماری رہنمائی فرمائی جب فزیکلی طور پر کسی بھی تنظیم کا آغاز کرنا ناممکن تھا، لیکن انہوں نے آن لائن زوم کے ذریعے ویبنارز اور آن لائن میٹنگز کا اہتمام کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔